फौज कश्मीर में आई, एक नाजायज़ कब्ज़ा किया और उस सिलसिले में आज तक कश्मीरी इस दिन को यौम सियाह के तौर पर मनाते हैं। आज के इस एहतजाज का मकसद, इस सिम्बॉलिक एहतजाज का मकसद, हम मकबूजा कश्मीर में चूँकि कर्फ्यू का समा है, वहाँ पर तमाम तर जो रेस्ट्रिक्शंस लगाई गई हैं, इंटरनेट के साथ साथ तमाम चीज़ों पर रेस्ट्रिक्शंस हैं। वहाँ पर फ्रीडम ऑफ असम्बली जो है वो भी रेस्ट्रिक्ट की गई है कि आज़ाद कश्मीर, पाकिस्तान और बैन अवी जो ओवरसीज़ में जितने भी कश्मीरी रहते हैं इस दिन को रैलीज़ मुनक़िद करते हैं, सेमिनार्स मुनक़िद करते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं और बैन अवी बरादरी को याद दिलाते हैं कि आज से 74 साल पहले जो वादे कश्मीरियों से साथ किए गए थे वो आज तक वफा नहीं हुए और जिसकी वजह से कश्मीर में लाखों की तादाद में लोग शहीद हुए। वहाँ पर मावराए अदालत दस्तगारतगरी जारी है, वहाँ पर 10,000 से ज़्यादा लोग लापता हुए और आज भी ये सिलसिला जारी है। लेकिन कश्मीरी अपने हक़ के लिए लड़ रहे हैं, हिंदुस्तान की तमाम तर जो फ़ौजी ताकत है उसका मुकाबला कर रहे हैं, हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशनल वारफेयर जो है कश्मीर में चल रहा है उसका मुकाबला कर रहे हैं और बैन अवी बरादरी तक अपनी बात पहुँचाने की कोशिश करते हैं। हम हमेशा बात करते हैं बैन अवी बरादरी की, बैन अवी बरादरी ने मसले कश्मीर की तरफ तवज्जो नहीं दी। लेकिन एक बात मैं बताना चाहता हूँ, बैन अवी बरादरी वो भी इंसानों पर ही मुश्तमिल है, हम जैसे लोगों पर मुश्तमिल है और वहाँ पर जो सरबराहान हैं वो भी हमारे जैसे इंसान हैं, उनके अपने मुल्कों के मसाइल सारी चीज़ें। हिंदुस्तान की तमाम तर कोशिशों के बावजूद, उसकी तमाम तर फौजी ताकत के बावजूद अक़वाम मुत्तहिदा ने आज तक मसले कश्मीर को एक मुतनाज़ा मसला समझा है, जिसके लिए अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल बार बार ये बात करते हैं, जिसके लिए दुनिया के मुख्तलिफ़ अक़वाम के लोग जो सरबराहान हैं वो बात करते हैं। और कल ही ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर-ए-आज़म ने भी हिंदुस्तान पर ये ज़ोर दिया कि हिंदुस्तान कश्मीरियों को इजाज़त दे, वहाँ पर रेफरेंडम करे और उनकी जो शहरी आज़ादियाँ हैं वो बहाल करे। इसी तरह इंसानी हकूक़ की तंजीमें, दुनिया भर की इंसानी हकूक़ की तंजीमों ने इतना लिटरेचर कश्मीर पर छापा है, इतनी रिपोर्ट्स कश्मीर पर छापी हैं, काश अगर हम उसको पढ़ लें, उसको देख लें तो हम देखेंगे कि हमें किसी जगह पर दुनिया का शुक्रगुज़ार भी होना चाहिए, उन लोगों का शुक्रगुज़ार होना चाहिए जो लोग कश्मीरियों की आवाज़ बन रहे हैं, कश्मीरियों के लिए काम कर रहे हैं। दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक में वो लोग काम करते हैं, उनका शुक्रगुज़ार हमें रहना चाहिए। लेकिन साथ साथ ये बात ज़रूरी है कि जिस तरह हमारा मसला 74 साल से है, दिन ब दिन कम्प्लेक्स होता जा रहा है ये मसला, इसलिए जिम्मेदारी हम पर भी है, जिम्मेदारी हुकूमत पाकिस्तान पर भी है, पाकिस्तान की सियासी जमातों पर भी है। पाकिस्तान के अंदर एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जब तक कायम नहीं होगी, पाकिस्तान एक बयानिया लेकर दुनिया के सामने जब हम नहीं जाएंगे, एक ही बयानिया लेकर सारे लोग नहीं जाएंगे, तो उस वक़्त तक जो है दुनिया पर असर शायद नहीं होगा। अगर एक कहेगा ये हो रहा है, दूसरा कोई और बात करेगा, तो उसके मकासद मुख्तलिफ होते हैं। आज के दिन सुबह भी मैंने बात की थी कि जिस तरह का पैगाम वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने दिया, जिस तरह का साफ और शफाफ पैगाम सदर मुमलिकत ने दिया, उससे कश्मीरियों के हौसले बुलंद हुए कि हुकूमत पाकिस्तान शायद एक डायरेक्शन सेट करेगी, लेकिन उसके साथ साथ हुकूमत पाकिस्तान को अपनी जो डिप्लोमेटिक एफर्ट्स हैं उनको तेज़ तर करना होगा। दुनिया के अंदर, दुनिया के हर कैपिटल के अंदर सिविल सोसाइटी को रीच आउट करना होगा ताकि दुनिया में हम ज़्यादा से ज़्यादा आगाही पैदा करें और वो सिविल सोसाइटी अपनी हुकूमतों पर दबाव डालकर मसले कश्मीर के हल के सिलसिले में उनसे जो मुतालबात हम करते हैं वो मुतालबात उनके सामने रखें, ताकि वो बैन अवी बरादरी जिसकी हम हमेशा बात करते हैं वो किसी फैसलाकुन नतीजे पर पहुँच कर इस मसले को हल करे, क्योंकि इसी मसले के साथ जनूबी एशिया का अमन जो है वो वाबस्ता है। दुनिया की तमाम तर तवज्जो अफ़गानिस्तान की तरफ लगी हुई है, दुनिया के दूसरे खितों की तरफ लगी है, लेकिन इस खिते में अमन के लिए ज़रूरी है कि मसला कश्मीर हल किया जाए और यहाँ से ही अमन के तमाम रास्ते खुलेंगे। और ये बात साफ सुथरी कल वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने भी कही कि हिंदुस्तान के साथ हमारा एक ही मसला है, वो है कश्मीर का मसला। कश्मीर का मसला हो तो इस खिते की पूरी जो आबादी है वो तरक्की के मनाजिर तय करेगी, गुर्बत ख़त्म होगी, इफलास ख़त्म होगी, लोगों को अच्छा जो है बेहतर ज़िंदगी मिलेगा। वमा अलैना बिलागुल मुबीन। शुक्रिया वानी साहब।
ہم کیا چاہتے, زور سے, ہم کیا چاہتے ہے حق ہمارا, یہاں سے آواز نہیں آ رہی ہے, ہم کیا چاہتے, ہم کیا چاہتے ہے حق ہمارا, ہم لے کے رہیں گے ہے حق ہمارا, ہم لے کے رہیں گے. محترم حسن البنا صاحب سے میری گزارش ہے وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. حسن البنا صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے آپ نے سنا کہ آج ہی کے دن بھارت نے سری نگر کے ایئرپورٹ پہ اپنی فوجوں کو اتار کر کشمیر پہ قبضہ جما دیا. اس کے بعد جب کشمیری عوام نے اس فوجی قبضے کو ریجیکٹ کیا, اس کو قبول کرنے سے انکار کر دیا, تو خود بھارت اقوام متحدہ چلا گیا. اقوام متحدہ کے اندر بھارتی لیڈروں کی بہت ساری تقاریر موجود ہے. میں ایک تقریر کا ذکر کرنا چاہتا ہوں یہاں پہ. عمومی طور ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ کشمیر کے 3 فریق ہیں, لیکن بھارتی ریپرزنٹیٹیو مسٹر میمن نے کہا, اور یہ بات ان کی ریکارڈ پر ہے, کہ کشمیر کا جہاں تک تعلق ہے اس کے 4 فریق ہیں. کشمیری عوام, بھارت, پاکستان اور UN. لیکن آپ نے یہ بھی سنا کہ بھارت کا وتیرہ رہا ہے بغل میں چھری اور منہ میں رام رام, اور اسی کے عین مطابق بھارت مقبوضہ کشمیر کے ساتھ ڈیل کرتا رہا, مقبوضہ کشمیر کے عوام کو دباتا رہا, اور بین الاقوامی سطح پہ یہ کہتا رہا کہ ہم مقبوضہ کشمیر کا جہاں تک ایشو ہے, کشمیر کا جہاں تک سوال ہے, ہم اس کو حل کرنے کے لیے تیار ہے, اور اس کو کشمیری عوام اور UN قراردادوں کے مطابق حل کیا جائے گا. لیکن آخری بات, کل مقبوضہ کشمیر کے اندر جو کچھ ہوا, پاک بھارت کرکٹ میچ کے بعد پوری دنیا کے اندر جشن منایا گیا, مقبوضہ کشمیر کے اندر بھی جشن منایا گیا. کشمیر کے طول و عرض میں خاص کر جو وہاں پہ تعلیمی ادارے ہیں وہاں پہ بھی اسٹوڈنٹس نے جشن منایا. اس جشن کے 2 مقاصد تھے, ایک یہ کہ پاکستان سے محبت اور دوسرا بھارت سے نفرت. وہ جشن پاکستان سے ایک طرف سے جو محبت تھا تو دوسری طرف سے بھارت کے لیے نفرت کا اظہار تھا, اور ساتھ ہی ساتھ اقوام متحدہ کے لیے بھی پیغام تھا کہ جب تک مسئلہ کشمیر حل نہیں ہوتا کشمیر کے اندر چین نہیں ہوگا. وما علینا الا البلاغ المبین. ہم کیا چاہتے, ہم کیا چاہتے ہے حق ہمارا, ہے حق ہمارا, ہم لے کے رہیں گے. ایڈوکیٹ پرویز احمد شاہ صاحب سے میری گزارش ہے وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. سب سے پہلے فرینڈس آف کشمیر کا شکریہ کہ انہوں نے آج 27 اکتوبر کے حوالے سے آج کی اس تقریب کا اہتمام کیا اور کشمیریوں کے ساتھ سالیڈیرٹی کی. جیسے مجھ سے پہلے مقررین نے بات کی کہ آج ہی کے دن بھارت نے مقبوضہ جموں کشمیر میں فوجیں اتاری تھی. میں صرف یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ جب یہ سب کانٹیننٹ ڈیوائیڈ ہوا, ہندوستان اور پاکستان نے مشترکہ جدوجہد کی تھی انگریزوں کی غلامی کے خلاف. یہ دونوں ملک 1947 میں آزاد ہو گئے, لیکن ایک آزاد مملکت جو تھی جس کو جموں کشمیر کہتے ہیں وہ غلام بن گئے, کیونکہ جموں کشمیر ایک پرنسلی اسٹیٹ تھی. اس کا اپنا ایک نقشہ تھا, اس کے پاس اپنا ایک فلیگ تھا, اس کے پاس اپنے قوانین تھے, اور اس کے پاس ابو آل اس کے پاس اپنی ساورینٹی تھی. تو اس کا مطلب ہے کہ ہندوستان نے خود تو ڈیکالونائز ہو گیا, لیکن ایک ایسی مملکت کو کالونی بنا گیا جو اس کا کبھی حصہ ہی نہیں تھا. جیسے میرے دوستوں نے کہا کہ وہ خود ہی اقوام متحدہ چلا گیا, اور اس کے ذہن میں یہ تھا کہ 1947 میں جب اس نے ریزسٹنس کی وہ سمجھ رہا تھا کہ یہ ریزسٹنس پیسیفائی ہو جائے گی اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کے ساتھ ہی یہ مسئلہ جو ہے یہ ہمیشہ کے لیے دفن ہو جائے گا. لیکن کشمیریوں نے تب سے مسلسل جدوجہد کی, اور
87 तक कश्मीरी बड़े पुरअमन तरीके से इस जदोजहद को आगे चलाते रहे, लेकिन 1987 में जब उन्होंने देखा कि कोई रास्ता नहीं बचा तो उन्होंने एक मास रेजिस्टेंस शुरू की, जिसको अस्करियत का भी सपोर्ट था, बल्कि हम कहेंगे कि वो अस्करियत मीन्स टू एन एंड थी, कि उसके ज़रिया हुसूल था हमारी आज़ादी का। लेकिन आज ये सूरत हाल है कि मकबूजा कश्मीर, जैसे मेरे दोस्तों ने कहा, 9 लाख अफवाज वहाँ पर हैं, और जब हिंदुस्तान का कॉरपोरेट मीडिया जब उनकी हम बात सुनते हैं तो वो कहते हैं हमारे मुजाहिदीन की तादाद 200 है। आप खुद देखें कि 200 मुजाहिदीन और 9 लाख फौजियों का कोई मुकाबला दुनिया में होता है। इसलिए कश्मीर में जो इस वक्त जदोजहद है, ये एक रेजिस्टेंस मूवमेंट है। हम हिंदुस्तान की ऑक्यूपेशन के खिलाफ रेजिस्ट करते हैं, और रेजिस्टेंस के हमारे पास यही ज़राया है। जैसे बना साहब ने कहा, पाकिस्तान मैच जीतता है तो हम पटाखे फोड़ते हैं और हम दुनिया को बताते हैं कि हमें हिंदुस्तान को बोल रही है। हमारे पास रेजिस्टेंस के यही ऑप्शंस हैं। हम अपनी गाड़ियों का टाइम आगे करते हैं, हम स्ट्राइक करते हैं, हमारे पास यही मीन्स अवेलेबल है। और दुनिया को ये बात समझनी चाहिए कि कश्मीरी हिंदुस्तान के साथ न कल था और न आज है। जहाँ तक इंटरनेशनल कम्युनिटी की बात है, जैसे वानी साहब ने भी कहा कि पिछले 2 सालों में यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल के 2 इजलास हुए हैं, 3 इजलास हुए हैं। तो आप बताएं ये इजलास किस पे हुए? वहाँ पे कोई गाजर मूली का रेट फिक्स नहीं कर रहा था, वहाँ पे मसला कश्मीर पे बात हुई। इसका मतलब है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी के लिए मसला कश्मीर एक कंसर्न है। हाई कमिश्नर फॉर ह्यूमन राइट्स के 2 रिपोर्ट्स आई हैं 2018-2019 में, जिसमें हिंदुस्तान को वाज़ह तौर एग्रेसर बताया गया कि उन्होंने वहाँ पे इंसानी हकूक़ की पामालियाँ की। इसका मतलब है इंटरनेशनल कम्युनिटी ने इस इशू को रिकॉग्नाइज़ किया एज ए डिस्प्यूटेड टेरिटरी। लेकिन अब हल की ज़रूरत है। हमारे दोस्त अक्सर ये रफ़ीक डार साहब कहते हैं, मैं अक्सर उसको कोट करता हूँ कि इंटरनेशनल रिस्पॉन्स जो है वो मैच नहीं कर रहा है कश्मीर में इंसानी हकूक़ की पामालियाँ और मज़ालिम जो वहाँ पे हो रहे हैं। आज जो ये दिन है, आज हम तजदीद अहद करते हैं। हम इस बात हिंदुस्तान को ये बात वाज़ह करते हैं कि 27 अक्टूबर को न हमने उस दिन आपका नाजायज़ कब्ज़ा माना था, न आज ये नाजायज़ कब्ज़ा मानेंगे, और न कल ये नाजायज़ कब्ज़ा हमें कबूल होगा। इसलिए बेहतर है आज कल नहीं तो आज ही इस मसले पे बैठकर इसको हल करे। बाब मकसद मुज़ाकरात के ज़रिए पाकिस्तान ने आपको पहले ही मुज़ाकरात की ऑफ़र की है। आए इस मौके को गनीमत जाने और मसला कश्मीर को कश्मीरी अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक हल करे। शुक्रिया। अच्छा, मेरी मुकर्रीन से ये गुजारिश होगी कि 1-1 मिनट में अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएं प्लीज़, 1-1 मिनट में। तो लिहाजा अब मैं सीनियर जर्नलिस्ट है बशीर उस्मानी साहब, उनसे मेरी गुजारिश है कि वो 1 मिनट में मुख्तसरन बात करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझसे कबल मुकर्रीन ने जिन बातों का इज़हार किया है, मैं उनको आगे बढ़ाते हुए बस आज एक ही मुतालबा करता हूँ अक़वाम मुत्तहिदा से कि वो अगर दुनिया के अंदर अमन की बात करता है और लोगों को उनके हुकूक़ दिलाने की बात करता है, तो इस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा मसला कश्मीर है, और सबसे बड़ा दहशतगर्द दुनिया का भारत है, जिसने बदौर ताकत मकबूजा कश्मीर के अंदर कब्ज़ा कर रखा है। तो इस वक्त अक़वाम मुत्तहिदा की ज़िम्मेदारी बनती है कि वो अपनी करारदादों पर अमल दरामद करवाए, वो कश्मीरियों को आपकी खुदराजी दिलाए। बहुत शुक्रिया। नाजिश अल्ताफ़ शेख हैं, कश्मीरी हैं, प्लीज़। आज मैं आपको एक छोटा सा मैसेज देना चाहूँगी इस ब्लैक डे के हवाले से। जैसा कि हम सबको पता है कि जो मसला कश्मीर है वो बहुत ही नाजुक सूरत हाल में दाखिल हो चुका है, और हम सब की ये नेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, कौमी जिम्मेदारी है हम सब की एज ए कश्मीर एज पाकिस्तानी कि वो आगे आएँ और इंटरनेशनल ऐवानों में जो है वो कश्मीरियों की आवाज़ बने और उनकी आवाज़ को पहुँचाएँ। और जिस तरह से मकबूजा कश्मीर में जो भारतीय अक़वाम है, जिस तरह की भारतीय फ़ौजें मुसल्लत की हैं 9 लाख से ज़्यादा, और जिस तरह वो बर्बरियत कर रही है, जिस तरह से इल्लीगल ऑक्यूपेशन है, हम सब इसको कंडेम करते हैं, और हम सब की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो इंटरनेशनल कम्युनिटी को जो है वो भारत का जो ये मकरू चेहरा है वो बेनकाब करें और उसको बताएं। और आइए मिल के हम सब इस बात का अहद करते हैं, हम सब कश्मीरी अवाम के साथ हैं, पाकिस्तानी कश्मीरी आज़ाद कश्मीरी सब लोग इस वक्त कश्मीरी अवाम के साथ हैं, और वो इस हक़ खुद इरादियत देने में जो है वो इंटरनेशनल कम्युनिटी एंड पाकिस्तानी कम्युनिटी जो है वो कश्मीरियों के साथ है। थैंक यू सो वेरी मच।
سب سے پہلے تو میں یہاں پہ موجود میرے سارے جو بہادر بھائی ہیں ان سب کو اور اس پار کے میرے کشمیری بہنوں اور بھائیوں کو جو پچھلے 74 سال سے بھارت کی جو ہے ایک فاشسٹ سوچ کے خلاف اور ایک بربریت کے خلاف اور ہندوتا کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں، میرا ان سب کو خراج تحسین میں پیش کرتی ہوں اور سلام پیش کرتی ہوں. جیسا کہ مختصراً بات کروں گی، جیسے لون صاحب آپ نے کہا، سب سے پہلے لون صاحب آپ کو بھی میں خراج تحسین پیش کرتی ہوں کہ آپ کی ریزیلینس کو میرا سلام ہے کہ جس طرح سے آپ کھڑے ہیں. پچھلے کئی سالوں سے میں دیکھ رہی ہوں کہ آپ کا بھی بہت ہاتھ ہے کشمیر ایشو آج جو ہائی لائٹ ہو سکتا ہے، جیسے ابھی الطاف صاحب نے بھی کہا اور سب نے کہ آج ایک ٹاک آف دی ٹاؤن کشمیر بن چکا ہے انٹرنیشنل کمیونٹی میں، تو اس میں آپ سب لوگوں کی کنٹریبیوشن ہے. اور پھر موجودہ حکومت کو میں خاص طور پہ اس کا کریڈٹ دینا چاہتی ہوں کہ آج اگر یورپی یونین میں یا یونائٹڈ نیشنز میں یا جو کشمیر کے ایشو پہ جو بات ہو رہی ہے، اس پہ جو تگدو ہو رہی ہے، اس کا کریڈٹ میں موجودہ حکومت کو اور اپنے وزیر اعظم کو دوں گی کہ جس طرح سے 2 دفعہ انہوں نے جو اسپیچ کر کے جو کشمیریوں کے خون کو گرمایا ہے اور جس طرح ہائی لائٹ کیا انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ کہ وہ کمیونٹیز آج مجبور ہو گئی ہیں کشمیریوں کو کے اس حق کو ماننے کے لیے. ایک دفعہ بہت پہلے میرے بھائی میرے ساتھ کھڑے ہیں یوسف نسیم صاحب، انہوں نے میری تھوڑی سی کریکشن کی تھی کہ آپ کشمیریوں کو اوپریسڈ نہ کہیں. تو آج یوسف نسیم صاحب میں بالکل آپ کی تعریف کرتی ہوں کہ میں ان کو اس کے بعد میں نے ان کو کبھی اوپریس نہیں کہا. میں ہمیشہ ان کو ایک بہادر قوم کہتی ہوں کہ جس اٹراسٹی کا وہ شکار کرتے رہے ہیں ان کی ریزیلینس میں بالکل کمی نہیں آئی. اور انشاءاللہ یہی ریزیلینس، یہی جو ڈیڈیکیشن ہے، یہ ہمیں آزادی کی طرف لے کے جائے گی اور آزادی کی نوید بھی سنائے گی. انٹرنیشنل کمیونٹیز کو اور موجودہ حکومت کو میرا ایک کشمیری ہونے کے ناطے گو کہ میں حکومتی پارٹی کو ریپرزینٹ بھی کرتی ہوں، لیکن پھر بھی ایک کشمیری ہونے کے ناطے میری یہ درخواست ہے کہ یہ جس نہج پہ آپ آج کشمیر کی یہ جو تحریک یہ پہنچ چکی ہے، اس میں مزید جو ہے وہ فالو اپ کی ضرورت ہے. اور انٹرنیشنل کمیونٹی کو بالکل نہ صرف یہ کہ بھارت کو وہاں بلا کے ان کو اسپیچز کرنے کی اجازت دی جائے، ان کا سوشل بائیکاٹ کیا جائے، ان کو ریئلائز کیا جائے کہ یہ اٹراسٹی جو کر رہے ہیں یہ بند کریں، تب آپ کو سیکولر حکومت مانا جائے گا اور تب آپ کو بات کرنے کی اجازت بھی ہوگی. تھینک یو سو مچ. ہم کیا چاہتے اچھا، مقررین کی تعداد آہستہ آہستہ بڑھتی جا رہی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ بات کرنے کا موقع ہر ایک کو ملنا چاہیے. اور جو ہمارے یہاں پر لیڈران ہیں، پولیٹیکل لیڈران ہیں، وکلا لیڈران ہیں، وہیں پر میری یہ گزارش ہے کہ 1 منٹ میں احتجاج جو ہے نا وہ ریکارڈ کرانا ہوگا. تو ہم اب اس کو مقصد جو ہے نا ایک کام کی طرف لے جا رہے ہیں. تو وہیں ہمارے درمیان عبدالرشید شاہ صاحب ہیں جو مختصراً بات کریں گے. شاہ صاحب پی ٹی آئی کے متحرک رہنما ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج 27 اکتوبر ہے، یہ کشمیریوں کے لیے سیاہ ترین دن ہے. اس کے حوالے سے ہم آج ایک تو تجدید عہد کرتے ہیں کہ اس تاریخ آزادی کشمیر کو جس طرح سے 74 سالوں میں ہم نے جاری و ساری رکھا ہے، اور دوسرا ہم ان شہیدوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں جنہوں نے اس تاریخ کے لیے اپنی جانیں دی ہیں. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ہمارے وزیر اعظم نے ہمیشہ کشمیر ایشو کو کور ایشو رکھا ہے. وزیر اعظم پاکستان نے ہمیشہ یہی کہا ہے کہ جب تک مسئلہ کشمیر حل نہیں ہو جاتا اس وقت تک ہندوستان سے ہماری کوئی ملاقات، کوئی ہماری گفتگو نہیں ہو سکتی. تو آپ کشمیری آج پھر ہم یو این او کو صرف جگانے کے لیے یہاں پہ جمع ہوئے ہیں کہ دنیا کے منصفوں سنو کشمیر میں کتنا ظلم ہوا ہے، اب اس ظلم کو ختم ہونا چاہیے. وما علینا الا البلاغ المبین. شکریہ شاہ صاحب. ہمارے درمیان ایکس پارلیمنٹیرین دینی رہنما علی رضا سعید صاحب ہیں. ان سے میری گزارش ہے کہ وہ پلیز اپنے علی رضا بخاری صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں کل جماعتی حریت کانفرنس کے قائدین کا، اس فرینڈز آف کشمیر جو آرگنائزرز ہیں، ان کو شکر گزار بھی ہوں، سلام عقیدت پیش کرتا ہوں. اور بالکل جس طرح سب آج صدائے احتجاج بلند کر رہے ہیں، آج بلیک ڈے آبزرو کر رہے ہیں کشمیر میں، یہاں آزاد کشمیر پاکستان، اور ہمارے جو ڈائسپورا ہے پورے اس پورا عرضی پہ جہاں بھی
اہل کشمیر ہیں، بطور خاص پاکستان کی قوم اس دن کشمیر کے ساتھ کھڑی ہے، اظہار ہمدردی بھی کر رہی ہے ان کے شانہ بشانہ. لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے جو ہندوستان کا غاصبانہ تسلط، غیر آئینی غیر قانونی تسلط، اس پہ ہم صدا احتجاج بلند کر رہے ہیں، اس کی مذمت کر رہے ہیں ہم سب مل کے. اور اس کے بعد بھی جو مظالم ہیں، ظلم ہے، جبر ہے، استبداد ہے، انسانی حقوق کی پامالیاں ہیں، اور 2019 اگست میں جو مودی کی آئینی دہشت گردی ہے، اس سب کی ہم مذمت کرتے ہیں بیک زبان. اور ہم اس امر کا اظہار کرتے ہیں، میں ہمیشہ یہ میرا وتیرہ رہا جہاں بھی جاتا ہوں دنیا بھر میں سب سے پہلے بڑا قدردان ہوں اہل کشمیر کی قربانیاں، مقبوضہ کشمیر کے عوام، پیر و جوان، عفت مآب مائیں بہنیں بیٹیاں، قائدین حریت، تمام جو ہماری جو آرگنائزیشنز ہیں اور پس زندان جو لیڈرشپ ہے، ان کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے. اگر یہ سٹینڈ نہ کرتے، یہ کھڑے نہ ہوتے، یہ عزم، ثبات، جرت، شجاعت اور دلیری کا مظاہرہ نہ کرتے تو آج یہ آزادی کے منزل کی طرف ہم آگے نہ بڑھ سکتے. یہ بہت بڑا میں سمجھتا ہوں کنٹریبیوشن ہے. یہاں جو قائدین ہمارے مقبوضہ کشمیر تشریف فرما ہیں، میں دل سے ان کا قدردان ہوں. آپ کا عزم و ہمت ہے وہ ہمیں حوصلہ دیتا ہے. ہم آپ کے شانہ بشانہ ہیں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم مقبوضہ کشمیر کے عوام کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں، ہم بصر و چشم، ہم دل کی اتھاں گہرائیوں کے ساتھ انشاءاللہ پوری سچائی اور سچائی کے ساتھ آزادی کے سفر میں آپ کے شانہ بشانہ ہیں. جس طرح عزم کے ساتھ اور قربانیوں کا یہ سفر لے کے آپ آگے بڑھ رہے ہیں، انشاءاللہ آزادی کا سویرا ضرور طلوع ہوگا. اور اس موقع پہ میں ایک یہ بھی پیغام دینا چاہوں گا کہ مستحکم پاکستان تحریک آزادی کشمیر کا ضامن ہے. پاکستان کے جو داخلی اور خارجی سازشیں ہیں ان کو مسترد کرنا ہوگا. پاکستان مضبوط ہونا چاہیے، مضبوط تر ہوگا انشاءاللہ. اور پرائم منسٹر عمران خان صاحب کا واضح دو ٹوک غیر مبہم ان کا جو موقف کشمیر پہ ہم کو سراتے ہیں، انشاءاللہ پاکستان کشمیر کے ساتھ کھڑا ہے اور کشمیر کے عوام جرت و شجاعت کی اپنی یہ داستان رقم کرتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں. اور آزادی کا سویرا انشاءاللہ اس قیادت کی سیادت میں انشاءاللہ آزادی کا سویرا طلوع ہوگا. اہل کشمیر کو ان کی منزل ضرور ملے گی انشاءاللہ. بہت شکریہ. شکریہ علی رضا بخاری صاحب. اب ہم چاہتے ہیں کہ ہم تھوڑی ریلی کریں 400-500 گز تک، اور وہیں ہمارے حریت قائدین جو ہے اختتامی تقریر سے جو ہے نا وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں گے. تو میرے خیال میں یہاں سے اگر بینر آ جائے نسیم صاحب تو وہاں تک ہم واک کریں گے، اور باقی جو ہے نا وہ سپیچز وہیں ہوں گے.